میں جامعہ رضویہ ٹرسٹ ماڈل ٹاؤن سی بلاک سے آپ کی حاضر خدمت ہوں. حضرت میرا آپ سے یہ سوال تھا کہ ال حضرت امام اہل سنہ شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت الرحمان کے ساتھ ان کی تعلیمات پر آپ کا جو عمل ہے وہ مثالی ہے، اور کیا اس جدید دور میں بھی اعلی حضرت علیہ الرحمہ کی تعلیمات پر عمل اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ ماضی میں تھا؟ اس پر تھوڑی سی روشنی فرما دیں. اعلی حضرت کی تعلیمات کیا ہیں پہلے یہ سمجھ لیں گے تو مسئلہ حل ہو جائے گا. اعلی حضرت امام اہل سنت، عاشق ماہ رسالت، مجدد دین و ملت، مولانا شاہ امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں ہیں الا قرآن و حدیث. تو میرے آقا اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے ہم کو قرآن و حدیث کی روشنی میں تعلیمات دی ہیں. تو قرآن و حدیث کی تو ظاہر ہر دور میں ضرورت ہے، جتنی پہلے تھی اتنی اب بھی ہے اور ہمارے بعد بھی رہے گی. بے شک اعلی حضرت امام اہل سنت رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات پر اس دور میں بھی عمل ہو سکتا ہے، ہونا چاہیے، ہو بھی رہا ہے. دعوت اسلامی آپ کے سامنے ہے، اور اس کے علاوہ بھی ماشاءاللہ کروڑوں اہل سنت آپ کے سامنے، بے شمار علماء اہل سنت ہیں جو اگرچہ دعوت اسلامی میں عملاً نہیں ہیں لیکن اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات پر تو گامزن ہیں. وہ الحمدللہ ہمارے سر کے تاج ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. اور میں تو آپ کو یہی مشورہ دوں گا کہ امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات، ان کے فتاوی پر آنکھیں بند رکھنا، ورنہ وہ ٹھوکر کھائیں گے کہ کہیں کے نہیں رہیں گے. صحیح عرض کر رہا ہوں. تو میری تو یہی مطلب یعنی کہ شناخت یہی ہے کہ اعلی حضرت امام اہل سنت رحمۃ اللہ علیہ کا تذکرہ اور ذکر خیر کسی کے سامنے کیا جائے اور اس کا چہرہ بشاشت سے کھل اٹھے، خوشی کا اظہار کرے، تو سمجھو ساڈا بندہ ہے. ورنہ پھر یہ کہ سمجھ گئے ہوں گے آپ، اللہ کرم فرمائے. مجھے امام اہل سنت رحمۃ اللہ علیہ کو، امام اہل سنت رحمۃ اللہ علیہ میری آل اولاد کو بھی امام اہل سنت رحمۃ اللہ علیہ کی غلامی میں رکھے، اور اس سے پہلے کہ میں اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات سے بال برابر ہٹنے لگوں، اس سے پہلے اللہ پاک اعلی حضرت کی تعلیمات پر عمل پیرا رہتے ہوئے ایمان و عافیت کے ساتھ مدینے میں شہادت نصیب فرما دے. کہ اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے بس ایک بال برابر بھی ہٹنے والی صورت نہیں ہے. اور یہ جو میں نے دعا کی نا، یہ بہت پہلے شاید دعوت اسلامی بنی بھی نہیں ہوگی. حضور غزالی دوراں راضی زماں علامہ کاظمی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے دارالعلوم امجدیہ کراچی میں اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کے موقع پر اپنے خطاب میں یہ دعا کی تھی انہوں نے کہ یا اللہ پاک، اگر میں اعلی حضرت کے مسلک سے دل برابر ہٹنے لگوں اس سے پہلے مجھے موت دے دینا. اور وہ میرے ذہن میں بیٹھ گئی کہ اپنی جوانی میں نے سنا تھا حضرت کا بیان. الحمدللہ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد.